बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज इस पूरे मामले के अंदर गुज़श्ता 24 घंटों के अंदर बताया यह गया था कि बर्दाश्त खत्म हो गई है, रेड लाइन क्रॉस हो चुकी है, अब तहरीके इंसाफ की सख्ती है। सिर्फ शहबाज गिल गिरफ्तार नहीं होंगे, बल्कि कोई कह रहा है कि सेनेटर फैसल जावेद की बारी आ गई है, कोई कह रहा है फवाद चौधरी की बारी आ गई है, कोई किसी और का नाम ना ले रहा है। इस किस्म की बहुत सारी बातें हम जो है वो सुनते आ रहे हैं। लेकिन अब इस कहानी के अंदर खतरनाक मोड़ आ गया, या यूं कह लीजिए ये कहानी खतरनाक हो गई है। उसकी वजह यह है कि इमरान खान ने फ्रंट फुट के ऊपर आके आज बहुत सारे जो पर्दा नशीन हैं उनको बेनकाब या नंगा कर दिया। अब आप कहेंगे वो कैसे? उनके जो चेहरों के ऊपर पर्दे पड़े हुए थे, जो चीजें उनके पास थी, वो अपने इख्तिताम की जानिब बढ़ गई। मैंने आपको एक खबर दी थी। खबर क्या थी? खबर यह थी कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को तोड़ के एक नई सियासी जमात खड़ी की जा रही है। मैं आपको तमाम चीजें बताऊंगा, कुछ सबूत आज कौम के सामने रखे गए हैं, वो सबूत जो पाकिस्तान का मीडिया आपको नहीं दिखाता, वो सबूत जो पाकिस्तान का मीडिया पाकिस्तान की कौम से छुपाता है, और वो लोग जिनके बारे में दिखाया जाना चाहिए उनको मसीहा साबित करता है। वापस आते हैं। मैंने आपको खबर दी थी चौधरी सरवर, अलीम खान, जहांगीर तरीन, हत्ता के खुसरू बख्तियार का नाम है। इस किस्म के बहुत सारे लोगों के हवाले से कहा गया है कि एक अवामी तहरीके इंसाफ, एक नजरियाती तहरीके इंसाफ या पैट्रियाट ग्रुप जैसे पीपल्स पार्टी का बनाया गया था, बिल्कुल वैसा ही बना के काम किया जाए। खान साहब ने आज बाकायदा यह मंसूबा बनी गाला के अंदर बैठ के बेनकाब कर दिया और बताया यह गया है कि उनकी पार्टी को तोड़ने का मुकम्मल प्लान बन चुका है। इस प्लान के हवाले से आप ये मत समझिएगा कि सिर्फ यह प्लान है। उन्होंने कहा कि हुकूमत गिराने वाला जो मंसूबा था वो मंसूबा इस वक्त भी जारी है, जिसके बाद अब मुझे नाअहल करवाने की कोशिश की जा रही है। पहली बात यह है कि तहरीके इंसाफ को तोड़ा जाए, दूसरा यह है कि इमरान खान को नाअहल करवाया जाए, तीसरा यह है कि नवाज शरीफ को लंदन से वतन वापस लाया जाए, और उसके बाद इन दोनों केसेस को मिला दिया जाए। खान साहब ने कहा मेरा तो जीना मरना इस पाकिस्तान के अंदर है। लेकिन बात यहां तक रुकी नहीं है, एक और मरहला शुरू होने वाला है। वो है इमरान खान की कैरेक्टर असैसिनेशन या किरदार कुशी। और बताया गया है कि जो चैनल ये काम नहीं करेंगे उनको बंद किया जाएगा। चले ये एक और मरहला बता देता हूं, सिर्फ चीजें बहुत है जो खान साहब ने आज की हैं वो भी आपके सामने रखता हूं। अब यूट्यूबर्स मुमकिन तौर पे शायद उसमें हम भी हूं शामिल, हमारा कहीं भी नाम आ जाए, अगर आ गया तो दुआ कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। अब यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया के ऊपर क्रैक डाउन करने का फैसला कर लिया गया। उसकी वजह यह है कि मेन स्ट्रीम मीडिया तो सेठ का मीडिया है, वो तो आपको सच नहीं बताएगा, वो तो अपने पैसे की बुनियाद के ऊपर चलेगा, वो तो टीवी स्क्रीन के ऊपर वो दिखाएगा जहां से पैसा आएगा, जहां से ताकतवर लोग उसको कहेंगे। तो इसलिए ये डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया एक नई पावर के तौर पर इसको कर्टेल करना बहुत जरूरी है, वरना स्टेटस को कैसे रखा जाएगा। इसलिए ये जो नए बागी मीडिया पैदा हो गया है जो इनको चैलेंज कर रहा है, उसको कर्टेल करना बहुत जरूरी है। और खान साहब ने इस बारे में बाकायदा, फिर खान साहब ने वो सबूत जो मैं कह रहा हूं कि इमरान खान को फंसाने की कोशिश की जा रही है, सारी बातें खान साहब ने ये कहा। आज शहबाज गिल के मामले के ऊपर कहा गया जी, मैंने आपको खबर दी कि तहरीके इंसाफ ला ताल्लुकी का ऐलान कर देगी या कोई बयान ऐसा जारी करेगी, ये सुबह से खबरें दी जा रही थी। लेकिन इमरान खान ने सिर्फ शहबाज गिल के ऊपर एक कमेंट किया है। उनका देखें, अगर उसने कुछ गलत किया है, कुछ गलत बोला है, तो उसको कानून के दायरे में रह के, जो आइन और कानून जिस चीज की इजाजत देता है, उसको सफाई का मौका मिलना चाहिए। अगर उसने कुछ कहा है तो उसको सफाई का मौका मिलना चाहिए, ना कि आप उसको इस तरह से करें जो चीजें हैं। और उन्होंने कहा कि उनके लोगों को डराने और धमकाने की कोशिश की जा रही है। फिर खान साहब ने जो एक और बात की है सफाई वाला मौके के ऊपर, खान साहब ने कहा देखिए ये जो सारे प्लान्स किए जा रहे हैं ये बिल्कुल वैसी ही सिचुएशन है कि मुल्क की अवाम और फौज के दरमियान एक खलीज पैदा की जाए। उन्होंने 71 की मिसाल दी, 71 की मिसाल दी जब पाकिस्तान टूटा। अल्लाह ना करे कभी ऐसा हो, हम तो उस दुख और साने से आज तक नहीं निकल सके। खान साहब ने कहा बिल्कुल वैसे ही तासुर दिया जा रहा है कि तहरीक इंसाफ बड़ी फौज मुखालिफ है
اور یہ عوام اور اس کے درمیان خلیج پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پھر خان صاحب نے کیا کیا؟ خان صاحب نے وہ ثبوت قوم کے سامنے رکھے اور قوم کو کہا ہے کہ آپ فیصلہ کر لیں. اپنے پاس سے کچھ نہیں کہا. نواز شریف کا وہ بیان چلایا جو گجرانوالہ کے جلسے کے اندر جنرل باجوہ کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ جنرل باجوہ آپ نے ہماری حکومت کیوں گرائی. چارج شیٹ جاری کی تھی جنرل باجوہ کے خلاف. یہاں تک بات نہیں رکی. اس کے بعد مریم نواز کا پی ڈی ایم کے جلسے سے خطاب دکھایا جس میں انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ ایک شخص یا فرد واحد ادارہ نہیں ہوتا, یہ رینکس اینڈ فائلز والی بات نہیں تھی. اس کے بعد انہوں نے مولانا فضل الرحمان کا وہ کلپ چلایا جس کے اندر انہوں نے کہا کہ جرنیلوں اپنی حدود کے اندر رہو. پھر خان صاحب نے ایک اور کام کیا, خواجہ آصف کا وہ کلپ چلایا جو جنگ ہارنے والی بات تھی. پھر انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے اس کے بعد خواجہ آصف کے بعد ایاز صادق کا آرمی چیف کی ٹانگیں کانپنے والا کلپ چلایا. اب یہ ثبوت آپ کو میڈیا نہیں دکھائے گا کہ یہ ہیں اصل فوج کے بارے میں ڈی گریڈ کرنے والے, اور جو محبان وطن ہیں ان کے اوپر غداری کے آج کل سارے معاملات ہو رہے ہیں. اب یہاں تک بات ہوئی اور اس کے بعد تھوڑی سی خان صاحب آگے چلے گئے. بات جنرل باجوہ کے حوالے سے انہوں نے بڑا مطالبہ کیا. انہوں نے کہا جی مجھے توشہ خانہ کو لے کے نااہل کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے, فورن فنڈنگ جو رپورٹ ہے وہ جھوٹی ہے. انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا کہ آصف زرداری نے توشہ خانہ سے 3 اور نواز شریف نے ایک مہنگی گاڑی نکلوائی جو نہیں نکلوا سکتے تھے. اور انہوں نے کہا کہ صرف مجھے تحفے نہیں ملتے باہر سے, آرمی چیف کو بھی تحفے ملتے ہیں, صدر کو بھی تحفے ملتے ہیں. پھر آرمی چیف کے تحفوں کی بھی تحقیقات کریں, صدر کے تحفوں کی بھی تحقیقات کریں, تمام وزرائے اعظم کے تحقیقات کریں. پھر خان صاحب نے ایک اور کمال کیا, اور کمال یہ کیا کہ ایسے نہیں ہوگا کہ معاملہ اس طرح سے آگے بڑھتا جائے. انہوں نے کہا جب ممبئی والا معاملہ ہوا تھا تو کس نے کہا تھا کہ حملہ آور پاکستانی ہے؟ یہ نواز شریف ہی تو تھے. مریم بی بی کا ٹویٹ بھی موجود ہے. پھر ان کا کون تھا جس نے کہا تھا کہ ڈی جی آئی ایس آئی کو ہم انڈیا بھیجیں گے؟ زرداری صاحب تھے, گیلانی صاحب تھے, پیپلز پارٹی والے. وہ محبان وطن ہیں. اور یہ مطلب میں کہتا ہوں کسی کو بھی غداری کا اس کی تقریر اس بنیاد کے اوپر یہ فتوے نہ دے. اس ملک کے اندر جو رہتا ہے, جو پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاتا ہے, اس کو نہ کرے. پھر خان صاحب نے ایک اور بات کی جو سوات والی خبریں میں آپ کو دے رہا ہوں. خان صاحب کہہ رہے ہیں یہ میری پارٹی کے خلاف سازش ہے, ان کے لوگوں کو دھمکیاں مل رہی ہیں, وہاں پہ پوری فورس آ چکی ہے. وہ فورس کیسے آئی ہے, کس کی مدد سے آئی ہے, کون لے کے آیا ہے, یا کوئی لے کے نہیں بھی آیا تو اس کو روکا کیوں نہیں گیا؟ یہ سوال بڑے امپورٹنٹ ہے. پھر آپ جانتے ہیں افغانستان میں جو کچھ ہوا اس کو لے کے خان صاحب نے بڑی واضح بات کی اور کہا دیکھیں کہ ہمارے ملک کی جو ایئر سپیس ہے وہ استعمال ہوئی یا نہیں مجھے معلوم نہیں ہے. انٹرنیشنل میڈیا کہہ رہا ہے ڈرون پاکستان سے اڑا ہے. خان صاحب نے ایک اور سوال کر دیا ہے. اس سوال کا جواب حالانکہ ڈی جی آئی ایس پی آر کہہ چکے ہیں ہماری زمین استعمال, اس کا مطلب ہے خان صاحب سیٹسفائی ابھی تک نہیں ہے. پھر بات یہاں پہ نہیں رکی اور اس کے بعد تھوڑا سا خان صاحب آگے گئے ہیں اور انہوں نے اس معاملے کو لے کے اب یہ واضح طور پہ کہا ہے تحقیقات کو لے کے سارا کچھ اخبارات والی باتیں ہیں اور یہ جو خیبر پختونخوا والا معاملہ ہے اس کا جواب دینا پڑے گا. تو خان صاحب کو جو کنٹرول کرنے والی معاملہ تھا 13 اگست کا جلسہ وہ کہہ رہے ہیں جی کریں گے, ہر صورت کریں گے, ڈٹ کے کریں گے. اب ذرا آ جاتے ہیں اے آر وائی کے اوپر. ایک تو اے آر وائی کو سندھ ہائی کورٹ نے یہ خبر دی ہے, حکم دیا ہے کہ آپ اے آر وائی کی نشریات بحال کریں. وہاں پہ پیمرا کے نمائندے موجود تھے. بحال ہوں گی نہیں کیونکہ یہ پیمرا کے بس کی بات نہیں ہے, نہ یہ پیمرا نے کی ہے نہ یہ پیمرا بند کر سکتا ہے. یہ تو حکومت اور بڑے بڑے لوگوں کا کام ہے پیمرا کی حکومت کے سامنے, اور پیمرا کا چیئرمین لگانا نہیں ہے, ابھی تو اس کا آفس خالی ہے, اس کو ایکسٹینشن دینی ہے, تو وہ کیسے حکومت کی بات نہیں مانے گا. پھر ایک اور بات ذرا سن لیجئے کہ اے آر وائی کے اینکر ارشد شریف جو ہیں جی وہ پاکستان سے دبئی روانہ ہو گئے پشاور ایئرپورٹ سے. میرا خیال یہ تھا کہ ان کو نہیں جانا چاہیے تھا. میں نے بعد میں کچھ چیزوں کو پڑھا تو میں نے اپنا وہ ٹویٹ ڈیلیٹ بھی کر دیا. میرا خیال یہ ہے کہ جب آپ مشکل میں ہوں, آپ کو جان بچانا ہو تو میرا خیال چلے جانا چاہیے اور ہجرت کرنی چاہیے. یہ تاریخ میں بھی اس کے ملتے ہیں. تو ارشد شریف جی دبئی سے پاکستان سے دبئی چلے گئے ہیں. ان کی اہلیہ نے بتایا ہے کہ وہ اے آر وائی کے ساتھ کام کرتے رہیں گے اور سپورٹ کا بھی شکریہ ادا کیا. اور اے آر وائی کے عماد یوسف ابھی تک رہا نہیں ہوئے, ان کے خلاف بھی میمن گوٹ کے اندر مقدمہ درج ہو گیا ہے. اب دیکھیں کہ اس کا کیا بنتا ہے. لیکن خان کی آج کی تقریر کے بعد معاملات حل ہونے کی بجائے کشیدگی کی طرف جائیں گے کیونکہ حکومت اب بہانہ چاہتی ہے عمران خان کو گرفتار کرنے کا. شاید وہ ان کا یہ خواب پورا ہو لیکن معاملہ اس سے حل نہیں. خان صاحب نے ایک اور بڑی بات کی ہے جو بہت سارے لوگوں کو سوچنا چاہیے
خان صاحب نے کہا ہماری اسٹریٹ پاور ہے، ہم چاہیں تو ملک بند کر سکتے ہیں، لیکن ملک کی معیشت کا خیال ہے، امید ہے یہ بیان بہت ساروں کے لیے ایک پیغام ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔